अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुत्ते की तख्लीक कैसे और क्यों हुई? कुत्ते को नजस क्यों करार दिया गया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में कुत्ता रखने से क्यों मना फरमाया? जिस घर में कुत्ता हो उस घर में फरिश्ते क्यों नहीं दाखिल होते? कुत्ते में वो कौन सी 10 सिफ़ात पाई जाती हैं जिनमें से कोई एक सिफ़त इंसान पा ले तो वली बन जाए? नाजरीन, दुनिया में कुत्तों की कितनी नस्लें पाई जाती हैं? कुत्ते अजान की आवाज़ सुनकर क्यों रोते हैं? और अगर कोई शख्स कुत्ते को अपने ख्वाब में देखे तो इसकी क्या ताबीर होगी? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज की वीडियो में हम आपको कुत्तों के मुताल्लिक कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे जो यकीनन आपके लिए हैरान कुन होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। नाजरीन, कुत्ता न सिर्फ ज़माना कदीम से इंसान का बेहतरीन साथी है बल्कि कुत्तों का शुमार दुनिया में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले पालतू जानवरों में होता है। कुत्ते की पैदाइश से मुताल्लिक़ कदीम तारीख़ और सहीफ़ों में 2 हिकायात मौजूद हैं। पहली रिवायत के मुताबिक कुत्ते की पैदाइश के मुताल्लिक़ इमाम अब्दुर्रहमान सफ़ूरी ने अपनी किताब नज़ाहतुल मजालिस में नकल फरमाया है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक अल्लाह ताला ने फरमाई और तमाम फरिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उस वक्त शैतान, जो कि फरिश्तों का सरदार था, उसने इस सजदे से न सिर्फ इनकार किया बल्कि उस वक्त उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले पर थूक दिया था जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर जाकर गिरा था, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट से इस थूक वाली मिट्टी को हटा दो। इस मिट्टी के हटने से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर एक सुराख बन गया था जो कि आज भी नाफ की सूरत में हर इंसान के पेट पर मौजूद है। इसके बाद इस मिट्टी से कुत्ते को बनाया गया था। ये वाक़या इमाम सफ़ूरी ने बिला किसी सनद के ज़िक्र किया है और कुरान या हदीस में इसका ज़िक्र मौजूद नहीं है, लिहाजा इसको मोतबर नहीं कहा जा सकता। नाजरीन, दूसरी हिकायत नूरुल मुबीन नामी किताब में मौजूद है जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि कुत्तों को क्यों पैदा किया गया और इंसान को इसको अपने घर में रखने से क्यों मना किया गया। तो इसके जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेजा था तो वो दोनों खौफ से एक परिंदे की मानद काँप रहे थे। उस वक्त शैतान दुनिया के दीगर दरिंदों के पास गया था और उनसे कहा कि तुम लोग आकर इन मासूम परिंदों जैसे कमज़ोर लोगों को खा लो। दरिंदों को पुकारते हुए शैतान के मुंह से कफ जारी हो गई थी। उस थूक से कुत्तों को तख्लीक किया गया। यही कुत्ते इसके बाद इंसानों और इन दरिंदों के बीच अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आ गए थे और उन्होंने इंसानों को बचा लिया था। नाजरीन, बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3227 और मुस्लिम शरीफ, सनन अबी दाऊद, मुस्नद अहमद समेत दीगर अहादीस की कुतुब में उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ये रिवायत बयान की जाती है। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए तो गमगीन और खामोश थे। मैंने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात है, आपकी कैफियत बदली हुई है? फरमाया, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रात आने का वादा किया था पर नहीं आए। पूरा दिन इसी तरह गुजरा। फिर आपको याद आया कि हमारे बिछोने के नीचे कुत्ते का एक पिल्ला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकालने को कहा और अपने दस्ते मुबारक से उस जगह पर पानी छिड़क दिया। अगली रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और कहा, हम उस घर में दाखिल नहीं होते जहाँ कुत्ता हो या तस्वीर हो। जबकि एक और हदीस का खुलासा कुछ यूँ है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हिफाजत और शिकार की गर्ज के अलावा कुत्ता पालता है तो हर रोज़ उसके अजर में से 2 किरात कम किया जाता है। इस हदीस में अजर घट जाने की जो बात है, इससे मालूम होता है कि बिला ज़रूरत कुत्ते को पालना मकरूह तहरीमी है और मकरूह तहरीमी होने की वजह से उस घर में रहमत का फरिश्ता दाखिल नहीं होता। नाजरीन, कुत्ता एक नजस जानवर है जो मुर्दार खाता है। कुत्ते के सामने अगर ताज़ा और बदबूदार गोश्त रखा जाए तो ये बदबूदार गोश्त को तरजीह देता है
اور اپنی قے کو بھی دوبارہ چاٹ لیتا ہے۔ اس لیے فرشتے پاکیزہ مخلوق ہیں اور وہ ہر اس مقام پر نہیں جاتے جہاں نجس ہو۔ ناظرین، ایک تو کتے میں وفاداری کا منکا بھی پایا جاتا ہے، تو دوسری طرف سے یہ اپنی ہی نسل کا دشمن بھی ہوتا ہے۔ حدیث شریف کے مطابق کتے کے جھوٹے برتن کو 7 دفعہ دھونے اور 1 دفعہ مانجنے کا حکم دیا گیا ہے، حالانکہ نجس برتن تو 3 دفعہ دھونے سے شرعاً پاک ہو جاتا ہے۔ جدید سائنس بھی اس بات کو مان چکی ہے کہ کتے کے لعاب میں انتہائی خطرناک جراثیم پائے جاتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کتے کے اندر 10 صفات پائی جاتی ہیں، اگر ان میں سے ایک صفت بھی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو وہ ولی بن سکتا ہے۔ نمبر 1، کتے کے اندر قناعت ہوتی ہے، جو مل جائے اسی پر قناعت کر لیتا ہے اور راضی ہو جاتا ہے، یہ قانعین یا صابرین کی علامت ہے۔ نمبر 2، کتا اکثر بھوکا رہتا ہے اور یہ صالحین کی علامت ہے۔ نمبر 3، کوئی دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے اور یہ رازعین کی علامت ہے۔ نمبر 4، کتے کا مالک اگر اس کو مارے تو وہ اپنے مالک کو چھوڑ کر نہیں جاتا، یہ صادقین کی علامت ہے۔ نمبر 5، اگر کتے کا مالک بیٹھا کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا، یہ مساکین کی علامت ہے۔ نمبر 6، جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتوں کے پاس جا کر بیٹھ جاتا ہے اور ادنا جگہ پر راضی ہو جاتا ہے، یہ متواضعین کی علامت ہے۔ اور نمبر 7، دنیا میں رہنے کے لیے اس کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا، یہ متوکلین کی علامت ہے۔ نمبر 8، یہ رات کو کم سوتا ہے، یہ محبین کی علامت ہے۔ نمبر 9، اگر اس کا مالک اس کو مارے تو یہ تھوڑی دیر کے لیے دور چلا جاتا ہے، اور اگر اس کا مالک اس کو دوبارہ روٹی ڈالے تو یہ دوبارہ آ کر کھا لیتا ہے اور اس سے ناراض نہیں ہوتا، یہ خاشعین کی علامت ہے۔ نمبر 10، جب مرتا ہے تو اس کی کوئی میراث نہیں ہوتی، یہ زاہدین کی علامت ہے۔ ناظرین، یہ تمام علامات حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے۔ ناظرین، اذان کی آواز سن کر کتے کیوں روتے ہیں؟ آپ نے بھی یہ مشاہدہ کیا ہوگا کہ جیسے ہی فجر کی اذان ہوتی ہے تو اکثر اوقات کتے اذان کے ساتھ رونے جیسی آوازیں نکلتے ہیں اور آسمان کی جانب منہ کر کے روتے ہیں۔ ناظرین، بعض اوقات کتے فجر کے علاوہ باقی اذانوں کے ساتھ بھی ایسی ہی آوازیں نکالتے ہیں۔ اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے اور وہ یہ سوال پوچھتے بھی ہیں کہ کتے ایسا کیوں کرتے ہیں۔ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ رات کے اوقات میں اکثر شیاطین اور شیطانی جنات وغیرہ اس کائنات میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اور ان کا یہ گھومنا رات کو ہی ہوتا ہے۔ جیسے ہی مؤذن فجر کی اذان کے لیے اللہ اکبر کی آواز بلند کرتا ہے تو یہ شیاطین اس آواز کو سنتے ہی بھاگنے لگتے ہیں۔ جب یہ بھاگ رہے ہوتے ہیں تو کتے ان کو دیکھتے ہیں اور ان کو دیکھ کر ایسی آواز نکالتے ہیں جیسا کہ رو رہے ہوں۔ اور شیاطین کے یوں بھاگنے کا ذکر ایک حدیث میں یوں آیا ہے کہ مؤذن جب اذان دیتا ہے تو اس کی آواز سن کر شیطان خروج ریا کی آواز کرتے ہوئے بھاگتا ہے۔ یاد رہے کہ انسانی نظر سے اللہ رب العزت نے بہت سی باتوں کو پوشیدہ رکھا ہے، لیکن بعض جانوروں میں یہ طاقت رکھی ہے کہ وہ ان چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ مثلا قبر کے عذاب کی بات کی جائے تو اس بارے میں بھی روایت ہے کہ مردے کی چیخ و پکار کی آواز کو انسان کے علاوہ باقی مخلوقات بھی سنتی ہیں، اور کتا بھی انہی جانوروں میں سے ہے جو جنات اور شیاطین کو دیکھتا ہے، اس لیے یہ ان کو دیکھ کر ایسی آوازیں نکالتا ہے۔ ناظرین، دنیا بھر میں اس وقت کتوں کی 400 نسلیں موجود ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق 40 کروڑ سے زیادہ تعداد میں کتے موجود ہیں۔ ناظرین، خواب میں کتا کمینہ اور مہربان دشمن ہے۔ خواب کے اندر کتے کو حملہ کرتے ہوئے دیکھنا شیطان کے جال میں پھنسنے یا دشمن سے مقابلہ ہونے اور نقصان پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر دیوانے یعنی بولے کتے کو دیکھنا بیماری پڑنے یا وبا پھیلنے اور لوگوں کو تکلیف میں پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر سیاہ یا سفید کتا دیکھنا، سیاہ کتا عرب میں سے دشمن ہے اور سفید کتا عجم میں سے دشمن ہے۔ خواب کے اندر فرما بردار کتا دیکھنا دوست سے فائدہ پہنچنے یا دشمن پر فتح پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر پاگل یا بولے کتے کو ہلاک کرنا بیماری، وبا اور بلا سے نجات پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کتے سے ڈرنا
شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کتیا کا دودھ پینا مال حرام جمع کرنے کی علامت ہے، اس کو خوف اور دہشت پہنچے گی۔ خواب کے اندر کتے کا کاٹنا دشمن سے نقصان پہنچے گا مگر دل مطمئن رہے گا۔ خواب کے اندر کتے کا گوشت کھانا دشمن پر فتح پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کتے کو روٹی دینا اس پر روزی فراخ ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کتے کی دم کو دیکھنا وفادار عورت کے ملنے، شہوت کے زیادہ ہونے، قوت مردانہ میں اضافہ ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر کتے کی طرح پانی پینا عیش کے ساتھ زندگی گزارنے کی علامت ہے، لیکن ایسا کام کرے گا کہ آزمائش اور فتنوں میں پڑے گا اور مال کو تھوڑا تھوڑا کر کے لوگوں کو بخش دے گا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے اور ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے مبارک پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔